राइट। अस्सलाम वालेकुम अस्मा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम सारा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आप सुनाइए, वहाँ पर क्या हाल चाल है? मलेशिया में कैसा मौसम है? आज मलेशिया का मौसम अच्छा है। सूरज निकली हुई सूरज। सूरज मैस्कुलिन है, सूरज निकला हुआ है। जी, सुबह सूरज निकला हुआ है, लेकिन मौसम ठंडा ठंडा है, थोड़ा सा ठंडा है। तो जी वो बहुत अच्छा है। जी अब जी। क्या क्या मलेशिया में मॉनसून होता है? जी, आप ठीक बात है। आप जी ठीक बात है। जी, यू कैन आल्सो से आप ठीक, आपने ठीक समझा, लाइक यू अंडरस्टैंड करेक्टली, आपने ठीक समझा। आप आपने ठीक समझा। एक हफ्ते एक हफ्ते से बारिश शाम को बारिश हो रही है। जी अ, इस- इस- बारिश हो रही है शाम को। जी तो मौसम थोड़ा सा अ, खुशगवार है। ये बहुत अच्छी बात है। और आपको पसंद है ये मौसम? आपको गर्मी पसंद है या सर्दी ज़्यादा पसंद है? और क्या आजकल, क्योंकि पाकिस्तान में आजकल बहुत हब्स है, लाइक शदीद हब्स है। तो शुरू में पहले गर्मी हुई बहुत, जून जुलाई में बहुत गर्मी हुई, और अब हब्स हो गया, और अब बारिश आहिस्ता आहिस्ता बारिश होती है। और कभी जी बारिश होती है, कभी गर्मी होती है, कभी बारिश होती है। मगर फिर भी शुक्र है कि बहुत गर्मी नहीं हो रही है। तो जी मुझे जी। पसंद है। क्या आपको ज़्यादा ये मौसम पसंद है, गर्मी और थोड़ा ठंडा, थोड़ा गर्म? मुझे थोड़ा ठंडा मौसम अ, पसंद है। मलेशिया में ज- हमारा हमारा गर्मी मौसम अ, बहुत ज्यादा गर्मी है। हमारा टेम्परेचर हमारा टेम्परेचर भी 31 या 32 डिग्री है। वाओ। अ, जी। वो वो 32 के ऊपर नहीं जाता है। जी जी। अम, ये बहुत अच्छी बात है कि बहुत गर्मी भी नहीं होती। और आप गर्मियों में क्या मतलब करती हैं? आप ज़्यादातर अंदर रहती हैं घर में, या बाहर रहती हैं? और आपके शौक क्या हैं गर, गर्मियों अ, में? अ, सारा दोबारा बोलिए। मुझे समझ नहीं आई। गर्मियों में आपके शौक क्या होते हैं? आप क्या करती हैं? और गर्मियों के जो चीज़ें होती हैं वो क्या सर्दियों से मुख्तलिफ होती हैं? मुख्तलिफ इज़ डिफरेंट, सर्दियाँ इज़ विंटर्स, तो सर्दियों से मुख्तलिफ होती हैं गर्मियों में। लाइक आपकी रूटीन, आपकी मामूल के काम इज़ लाइक रूटीन वर्क। गर्मियों में असल में मेरी रूटीन ऐसा ही है। सेम ऐसा ही है। जी और और सारे पूरे साल पूरे साल में पूरे साल में अ, एक जैसी मेरी है। दोबारा बोलिए। एक जैसी, एक जैसी मीन्स सेम, एक जैसी है। पूरे साल में मेरा रूटीन एक जैसी एक जैसे है एक जैसे एग्जैक्टली, में है। एक जैसी है। एक जैसी मीन्स सेम, एक जैसी है। एक मेरी जैसी है। रूटीन जी एक जैसी है।
ایک جیسی ہے کیونکہ میں گھریلو خاتون ہوں اور تو میں اپنی تو میں اپنا دن گھر میں گزارتی ہوں. جی بہت زبردست. اور آپ کے زیادہ تر میرے خیال میں ملنے جلنے کا شوق ہے. ملنے جلنے کا لائک ٹو ہینگ آؤٹ ٹو میٹ پیپل. آپ کو ملنے جلنے کا شوق ہے ایکٹیویٹیز سے زیادہ ہے نا؟ میں اصل میں باہر میں باہر نہیں جاتی ہوں. زیادہ تر میں گھر میں رہتی ہوں. کبھی کبھی میں اپنی پڑوسن کے گھر میں جاتی ہوں. جی تو ہم چائے پیتی ہم ایک ساتھ چائے پیتے ہیں اور اسنیک کھاتے ہیں. ایسا ہی ہے. کبھی آپ پارک میں جا کر پکنک کرتی ہیں یا زیادہ تر اندر ہی کرتی ہیں، یا کبھی پکنک یا کبھی کچھ اس طرح کرتی ہیں؟ پکنک کبھی کبھی میں مال میں جاتی ہوں اور میں اپنے شوہر کے ساتھ مال میں جاتی ہوں اور ہم فوڈ کورٹ میں کھاتی ہیں. لاسٹ ویک پچھلے ہفتے میں اپنی امی ہم اپنی امی ریسٹورینٹ میں لے گئی. جی میں اپنی امی کو ریسٹورنٹ میں لے گئی. جی پچھلے ہفتے میں اپنی امی کو ریسٹورینٹ میں لے گئی اور انہوں نے بہت مزہ کیا. جی انہوں نے جی بہت مزہ کیا. کیا ایگزیکٹلی. یہ ٹھیک ہے؟ بالکل انہوں نے بہت مزہ کیا. اور یو کین آلسو سے وہ لطف اندوز ہوئیں. وہ لطف اندوز ہوئی. ایگزیکٹلی. لطف جی اندوز ہونا از ٹو انجوائے. سو لطف جی اندوز ہوئیں. جی وہ جی لطف اندوز ہوئی. ان کو باہر جانے کا شوق ہے؟ جی لیکن اکثر نہیں ہے. جی لیکن اکثر but not too often. لیکن اکثر نہیں جی. اور لیکن ہوگی. اکثر نہیں جانے کا، اور اکثر جانے کا شوق نہیں ہے. اور بہت ہاں زیادہ یو کین آلسو سے بہت زیادہ باہر جانے کا شوق نہیں ہے. مجھے بہت زیادہ باہر جانے کا شوق ہے. سو آر یو سیئنگ دیٹ یو ریئلی لائک گوئنگ آؤٹ؟ نہیں ہے. اچھا. مجھے بہت زیادہ باہر جانے کا نہیں شوق ہے. امیزنگ. نہیں کا جی جانے ڈو کا آئی نہیں پٹ شوق ہے. نہیں جانے کا نہیں شوق ہے. جی جی. اور آپ کچھ پوچھ رہی تھی اور آپ کچھ بول رہی تھی، لائک کچھ پوچھ یا بول رہی تھی؟ جی میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا ہم نہیں جانے کا سے پہلے یا جانے کا کے بعد بولتے ہیں. دونوں ٹھیک ہیں. نہیں جانے کا شوق جی ہے اور جانے کا نہیں شوق ہے. سو دا پلیسمنٹ آف نہیں ڈٹرمنس ہاؤ امفیٹک دس سینٹینس از. سو نہیں جی جانے کا شوق ہے از ویری کیجول. آئی ڈونٹ لائک گوئنگ آؤٹ. بٹ اف یو سیئنگ مجھے جانے کا نہیں شوق ہے، دیٹس مچ مور فرم اینڈ امفیٹک اینڈ لائک اے بٹ مور اسٹرکٹ. آئی ڈونٹ لائک گوئنگ آؤٹ. So the placement جی of nahi, if it's
after the verb, it's more emphatic and it's more strict जी. or firm. Oh, मुझे समझ आया. For मुझे समझ. example, मुझे नहीं करना है. I don't have to do it. I don't want to do it. मुझे नहीं करना है. मुझे करना जी. नहीं है. So that means I don't want to do it. मुझे करना जी. नहीं है. So like that. जी. Oh, मुझे समझ आया. जी. And another example is मैं फल नहीं खाती. मैं फल नहीं खाती हूँ. I हाँ, don't eat fruits. मैं फल खाती नहीं हूँ is I don't eat fruits. जी. जी, जी. इस तरह. मुझे नहीं, और मुझे समझ आया. अस्मा, आपको अभी इंडिपेंडेंस डे आने वाली है, आज़ादी का दिन, मलेशिया का. तो आप उसके लिए पुरजोश हैं? आप क्या मनाएंगी? अभी जैसे अब हम बड़े हो गए, तो पहले बचपन में मनाते थे. मनाना इज टू सेलिब्रेट. और आजकल इतने जोश जोश और जज्बे से नहीं मनाते इंडिपेंडेंस डे, जश्न आज़ादी का दिन. सो जश्न आज़ादी इज़ लाइक सेलिब्रेशन ऑफ इंडिपेंडेंस. मगर आप बनाती हैं? मनाती हैं. मनाना इज टू सेलिब्रेट. सो डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट आई सेड? I understand that what do you do during the Independence Day, our Independence Day, and the children celebrate. But I don't understand your question for me, whether Yes. you are asking whether I do celebrate, or that question I couldn't get. Yes. So basically, what I said is like, do you celebrate? And then I said, okay, when we were young, like when we used to celebrate it, जी. but now now it's not, we are not very zealous, or we don't show that much enthusiasm for Independence Day. जी. But जी. do you celebrate Jashn Azadi, like Azadi ka din is like Independence Day. जी. आप इंडिपेंडेंस डे, आप आज़ादी का दिन मनाती हैं? मनाना इज टू जी. सेलिब्रेट. असल में मैं आजादी के दिन, आजादी का दिन या आजादी का दिन का दिन. नहीं मनाती हूँ. जी. आजकल मैं आजादी के दिन नहीं मनाती हूँ. क्योंकि क्योंकि शायद मैं बूढ़े हुई है. जब मैं स्कूल में थी, जब मैं सेकेंडरी स्कूल में थी, हम बहुत परजोश थी, बहुत परजोश करती थी. पुरजोश होते थे. जी. बहुत परजोश होते थे. जैसे मैं स्कूल बैंड में थी, और मैं क्लैरिनेट खेलती थी. बजाती थी. So for an instrument you say बजाना. खेलना is to play like games and stuff, but for an instrument बजाती थी. क्लैरिनेट बजाती थी. जी, समझ आया. तो मैं क्लैरिनेट बजाती थी, और मेरी स्कूल कोलालमपुर में थी. मैं कोलालमपुर में है, तो हमारे स्कूल वो सेलेक्टेड मतलब हमारे स्कूल सेलेक्टेड आजादी की प्रोसेशन में मुंतखब हुआ. So मुंतखब हुआ. जी. Exactly. मेरी स्कूल आजादी की प्रोसेशन मुंतखब हुई थी. मुंतखब हुआ था. जी. मेरी स्कूल आजादी का प्रोसेशन मुंतखब हुआ था. तो मैंने जब मैं स्कूल में थी, मैं 3 सालों में प्रोसेशन में शिरकत की. मैंने शिरकत की. ये प्रोसेशन कहाँ था? ये प्रोसेशन
کوئی اسپیشل پروسیشن تھا، مطلب شہر کا سب سے بڑا پروسیشن تھا؟ جی وہ ہمارا قومی پروسیشن تھا. وہ ٹیلی ویژن میں تھی. وہ ٹیلی ویژن میں دکھائی تھی. جی دکھایا جاتا تھا، دکھایا جاتا، اس پیسو وائس، دکھایا جاتا تھا. جی پروسیشن ٹیلی ویژن میں دکھایا جاتا تھا. بالکل. تو پروسیشن کے پروسیشن attended by procession sorry prime minister ہمارا وزیر اعظم اور ہمارا سلطان صدر ہمارا سلطان شرکت کیے تھے. شرکت کرتے تھے. شرکت کرتے تھے. جی. اور بہت زیادہ منسٹرز، بہت زیادہ امپورٹنٹ پیپل لوگ شرکت کرتے تھے. اہم لوگ شرکت کرتے تھے. جی. واو. تو مجھے بہت مزہ تھا. آپ کو یہ یادیں سوچ کے اچھا لگتا ہے، یعنی خوشی ہوتی ہے؟ آپ دوبارہ بولیے سارا. جی. آپ کو یہ یادیں سوچ کے، یادیں میموریز، آپ کو یہ چیزیں سوچ کے خوشی ہوتی ہے؟ خوشی ہونا is to feel happy. خوشی ہوتی ہے؟ جی. میں یہ یادیں خوشی ہوتی ہوں. جی. میں یادیں خوشی ہوتی ہوں. I have good memories of this. جی. میری یادیں اچھی ہیں. میری یادیں اچھی ہیں. جی. آپ کے بہن بھائی بھی جاتے تھے ساتھ اس پروسیشن میں؟ نہیں، کیونکہ میرے بہن بھائی دوسرے شہر میں رہتے تھے. میں بورڈنگ اسکول گئی. تو میری اسکول کوالالمپور میں تھی. لیکن میری بہن بھائی اپنے شہر میں اسکول گئی. جی. اور آپ کے آبائی گھر کہاں تھا؟ آبائی گھر مینز لائک یور چائلڈہڈ ہوم، لائک یور ہوم بیسکلی. وہ کہاں، کون سے شہر میں تھا آپ کا آبائی گھر؟ میرے بچپن کے شہر سرمبان ہے. وہ کوالالمپور سے تقریباً 80 کلومیٹر دور ہے. جی. زبردست. تو آپ نے بورڈنگ اسکول کے ذریعے اس پروسیشن پہ گئی، تو اس وقت آپ کے ماں باپ آپ کے ساتھ آتے تھے یا پھر آپ اور آپ کے باقی کلاس فیلوز وغیرہ ہوتے تھے؟ جی، میرے ماں باپ نہیں آتے تھے، نہیں آئے تھے. جی. اور وہ نہیں آئے تھے. جی. جی. بہت بہت اچھی میموری ہے یہ آپ کی. یہ یاد مجھے بہت مزہ آ گیا سن کے. جی. لیکن میرے امی ٹیلی ویژن پر ہمارے پروسیشن دیکھے. میری امی اور میری بہن بھائی ٹیلی ویژن پر میرے پروسیشن دیکھے. میرے پروسیشنز دیکھے. میری پروسیشن دیکھی. جی. میری امی اور میری بہن بھائی نے میری پروسیشن ٹی وی پر دیکھی. امیزنگ. یہ بہت زبردست ہے. اور ابھی آپ جیسے ابھی تو منانا ضروری نہیں، مطلب منانا تھوڑا مشکل ہے، اور وہ جوش بھی محسوس نہیں ہوتا کبھی کبھی بڑے ہو کر. جوش از لائک پیشن، دیٹ کائنڈ آف پیشن. میں کل پاکستان کا آزادی کا دن ہے کل. جی
تو जी, تو जी। میں نے سوچا ہے کہ میں رننگ کروں گی سب لوگوں کے ओह! ساتھ جی پاکستان میں بہت زیادہ لائک اسی طرح پروسیشن ہوتے ہیں اور سب سائیکلنگ کرتے ہیں ترانے پڑھتے ہیں نغمے گاتے ہیں قومی نغمے قومی از نیشنل نغمے از لائک سانگس سو जी, قومی نغمے گاتے ہیں اور وہ سب ایک پروسیشن کریں گے تو जी, میں نے سوچا ہے کہ میں رننگ کروں گی اور ملوں گی اور تھوڑا سا جوش کے ساتھ مناؤں گی یہ जी, دن کیونکہ یہ میرے خیال میں اچھا ہوگا تھوڑا انٹرسٹنگ دلچسپ ہوگا تو اس जी, طرح میں نے سوچا ہے کیا آپ کچھ کریں जी. گی مگر آپ نے بتایا کہ آپ تو مناتی نہیں ہیں میں سوری دوبارہ بولیے سارا میں جی آپ کوشچن آپ تو مناتی نہیں ہیں ہے نا آج کل نہیں مناتی ہیں آج کل میں نہیں مناتی ہوں جی آپ کیا جی جی میں نہیں مناتی ہوں آج کل جی جی اور اسما بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے اور ابھی ہم جمعرات کو ملیں گے اسی ٹائم ٹھیک ہے انشاءاللہ جی اوکے انشاءاللہ آپ سے مل کر خوشی نو میں آپ سے دوبارہ بہت اچھا لگا آپ سے دوبارہ دیکھ کر جی آپ کو دوبارہ دیکھ کر آپ کو دوبارہ دیکھ کر جی بہت اچھا لگا بہت شکریہ